السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یوٹیوب نعمت چینل میں آپ سب کا استقبال ہے بارہویں کا چاند آیا مسکرا اٹھی کلیاں بارہویں کا چاند آیا سج گئی ہیں سب گلیاں بارہویں کا چاند آیا جتنے بھی مسلمان ہیں مانتے جو احسان ہیں سب مناتے ہیں خوشیاں بارہویں کا چاند آیا کیا جوان بوڑھا کیا اونچا اور نیچا کیا آج سارے ہیں شاداں بارہویں کا چاند آیا اونچی اپنی قسمت ہے مصطفیٰ کی امت ہیں ہے نصیب پر نازاں بارہویں کا چاند آیا ہے ہر ایک ذرہ شاد مصطفیٰ کا ہے میلاد اس پہ ہر خوشی قربان بارہویں کا چاند آیا کفر پر مصیبت ہے مومنوں کو رحمت ہے تازہ کرنے پھر ایمان بارہویں کا چاند آیا مت مری ہے جن کی وہ کہتے ہیں اسے بدعت کیا سمجھ سکے ناداں بارہویں کا چاند آیا ہم خوشی منائیں گے نعت جب سنائیں گے جل اٹھے گا پھر شیطان بارہویں کا چاند آیا بات کیا ہو دولت کی بات کیا ہو شہرت کی ان پہ ہے فدا سو جاں بارہویں کا چاند آیا سب سے بقری ہیں وہ آخری نبی ہیں وہ لے کے رحمت رحمہ بارہویں کا چاند آیا ان پہ جاں فدا کیجئے شکر رب ادا کیجئے ہے نجات کا ساماں بارہویں کا چاند آیا اب نہ کوئی غم ہوگا دور ہر ستم ہوگا ظلم ہوگا خود نالاں بارہویں کا چاند آیا جگ نثار جلووں پر جبرائیل تلووں پر ان کے ملتے ہیں مژگاں بارہویں کا چاند آیا ہر طرف اجالا ہے آتا نور والا ہے دہر ہو گیا رخشاں بارہویں کا چاند آیا آسماں ملک تارے ذرے قطرے فوارے آج ہیں سبھی خنداں بارہویں کا چاند آیا جن سے رب کو ہے تعلیف ہو مبارک اے توصیف آمد شہ خوباں بارہویں کا چاند آیا مسکرا اٹھی کلیاں بارہویں کا چاند آیا سج گئی ہیں سب گلیاں بارہویں کا چاند آیا